السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من همزه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. جس طرح ہم نے تمہیں سے رسول بھیجا جو ہماری آیتیں تمہارے سامنے تلاوت کرتا ہے تمہیں پاک کرتا ہے اور تمہیں کتاب و حکمت اور وہ چیزیں سکھاتا ہے جن سے تم بے علم تھے، اس لیے تم میرا ذکر کرو، میں تمہیں یاد کروں گا، اور میری شکر گزاری کرو اور ناشکری سے بچو. ناظرین کرام، سورہ البقرہ کی آیت نمبر 151 اور 152 کے ساتھ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. اللہ تعالیٰ نے ان دونوں آیتوں میں اپنی نعمت اور اپنے احسان عظیم کا ذکر کیا کہ دیکھو، میں نے تمہیں میں سے ایک رسول بھیجا ہے. رسول کہیں اوپر سے یا باہر سے نہیں آئے، تمہارے ہی درمیان سے آئے ہیں. اس لیے رسول کی بعثت کا مقصد بھی اللہ تعالیٰ نے بیان کیا اور فرمایا کہ سنو، یہ رسول تم میں سے ہیں. عرب سے خطاب ہے پہلے نمبر پر کہ اے اہل عرب، یہ رسول تمہارے درمیان تمہارے ہی میں سے میں نے بھیجا ہے، اور یہ رسول ہاشمی قریشی بنو اسماعیل میں سے ہیں. تم انہیں اجنبی یا پردیسی یا مسافر نہ سمجھو، یہ تمہارے ہی درمیان اٹھنے بیٹھنے والے تمہاری آل و اولاد سے ایک فرد ہیں. اور بنو اسماعیل میں صرف ایک ہی نبی بھیجے گئے، وہ ہمارے آخری نبی آقا صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. بنو اسحاق میں بے شمار انبیاء بھیجے گئے، دونوں ابراہیم علیہ السلام کی نسل سے ہیں. رسول کیوں بھیجے گئے، کس لیے بھیجے گئے؟ فرمایا یتلو علیکم آیاتینا، یہ تمہارے درمیان ہماری آیتوں کو پڑھ کر سناتے ہیں، قرآن پڑھ کر سناتے ہیں. قرآن پڑھ کر سناتے ہیں تو اس کا تمہیں کیا فائدہ ہوگا؟ پہلے رسول کا تعارف کرایا کہ یہ رسول کہیں باہر سے کسی دوسری نسل یا رنگ سے قوم سے نہیں، تمہارے درمیان کے ہیں، نمبر ایک. نمبر دو، اس رسول کی خوبی یہ ہے، تعارف یہ ہے کہ میری جانب سے بھیجے گئے. اللہ کہتا ہے کہ یتلو علیکم آیاتنا، تم پر ہماری آیتوں کو پڑھتے ہیں، تلاوت کرتے ہیں. قرآن کریم اللہ کا کلام ہے، آیات سے بھرا ہوا ہے، آیات ہیں قرآن کریم میں. تو فرمایا کہ قرآن تم کو پڑھ کر سناتے ہیں. قرآن پڑھ کر سنانے کا پھر فائدہ کیا ہوگا تمہیں؟ وَيُزَكِّيكُمْ، تم جتنا قرآن پڑھو گے، قرآن سمجھو گے، قرآن کے مطابق زندگی گزارو گے، کہا یہ رسول قرآن کے ذریعے تمہاری عبادتوں کا تزکیہ کرتے ہیں، تمہارے عقائد کو درست کرتے ہیں. تمہارے عقیدے میں فساد ہے، قرآن پڑھو گے سمجھو گے، عقیدے کی اصلاح ہوگی. عبادتوں میں فساد یا کمی ہے، قرآن کے ذریعے اپنی عبادتوں کی اصلاح کرو گے. تمہارے اخلاق اور عادات میں کمی اور فساد اور بگاڑ ہے، قرآن پڑھو گے سمجھو گے، قرآن کے سانچے میں اپنی زندگی کو ڈھالو گے، تمہارے عقیدے اعمال عبادات کے ساتھ اخلاق کی بھی اصلاح ہو جائے گی، تمہارے دلوں کو پاک کریں گے. یہ رسول تمہارے عقائد کو، اعمال کو، عبادات کو، عادات کو، اخلاق کو، سب کی اصلاح کرتے ہیں. وَيُزَكِّيكُمْ، اور اس کے بعد، اصلاح کرنے کے بعد، تزکیہ کرنے کے بعد، وَيُعَلِّمُكُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةِ، یہ تمہیں کتاب اور حکمت سکھاتے ہیں. جب کوئی علم سیکھ لے گا، اس کے لیے آگے اس مشن کو پھیلانے یا بڑھانے میں آسانی رہے گی. خود کچھ سیکھ لیا، لیکن علم اور عقیدے کی جڑیں اگر گہری ہیں تو وہ چیز آگے بھی بڑھے گی. وَيُعَلِّمُكُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةِ، قرآن سکھاتے ہیں. کتاب سے مراد اللہ کا قرآن، حکمت سے مراد اللہ کے نبی کی سنت، اور کتاب اور حکمت
यही दो चीज़ें इंसान के साथ होनी ज़रूरी हैं। नंबर एक, आसमान से उतरा हुआ अल्लाह का कलाम कुरान मजीद। नंबर दो, उस कुरान को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत को, लोगों को समझाया, फैलाया, बताया, उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारना। अब जाहिर सी बात है कि कुरान करीम में जो बातें बिल्कुल वाज़े नहीं हैं, सुन्नत से उसकी वजाहत होती है। जो बातें मुख्तसरन शार्ट में हैं, सुन्नत में उसको अच्छी तरह से डिटेल के साथ, तफसील के साथ समझाया गया है। तो कुरान को सुन्नत के ज़रिए ही समझा जा सकता है। जो लोग कुरान को सुन्नत से नहीं समझते, अपनी अक्ल और अपने दिमाग से समझने की कोशिश करते हैं, वो ठोकर खा जाते हैं, गुमराह हो जाते हैं। इसलिए कि कुरान जिस पर उतारा गया वो अल्लाह के रसूल मुहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, और आपने उस कुरान को पढ़ करके, समझा करके, उसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजार करके, अपने दोस्त और सहाबा को उसी के साँचे में ढाल करके, उसके बाद आप दुनिया से रुखसत हुए। तो कहा, रसूल का ये काम है कि तुम्हें किताबो हिकमत सिखाते हैं। وَيُعَلِّمُكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ, और तुम्हें इल्म सिखाते हैं, वो इल्म जो तुम इससे पहले नहीं जानते थे। अरब के लोग नबुवत से पहले, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत से पहले, दुनिया में आपके नबी बनाकर भेजे जाने से पहले उम्मी थे। उम्मी का मतलब पढ़ना नहीं जानते थे, लिखना नहीं जानते थे, और अपना नाम भी नहीं लिखना जानते थे। अल्लाह ने रसूल को जब भेजा, इकरा के ज़रिए शुरुआत हुई इस कुरान की, तो वहीं से लिखने पढ़ने का रिवाज हुआ। और आज भी जो लोग लिखना पढ़ना नहीं जानते, साइन करने की जगह देखें अंगूठा लगाते हैं। लेकिन इस कुरान ने जहालत का दरवाज़ा हमेशा के लिए बंद कर दिया कि अब कोई ख़ुद ना पढ़ना लिखना चाहे तो वो उसका ज़िम्मेदार वो है, वरना इल्म के तौर पर किताब दे दी, कुरान उतारा, सुन्नत मौजूद है, और फरमाया कि ये रसूल तुम्हें किताब और हिकमत सिखाते हैं, और तुम इससे पहले इल्म नहीं रखते थे, कुछ जानते बूझते नहीं थे, अब तुम्हें इल्म सिखाते हैं, ज़िंदगी गुजारने का सलीका और तरीक़ा सिखाते हैं। अब ये कितनी बड़ी नेमत है अल्लाह की कि रसूल भेजा, रसूल को भेजने के साथ कुरान अता किया, लोगों की इस्लाह के लिए उनके अकायद की इस्लाह की, अमल की इस्लाह की, इबादतों की इस्लाह की, उनके अखलाक, तौर तरीक़े और कल्चर को सुधारा, और उसके बाद इल्म भी सिखाया। तो कहा कि फ़ज़कुरूनी अज़कुरुकुम, तुम मुझे याद करो, मैं तुम्हें याद करूँगा, तुम मेरा ज़िक्र करो, मैं तुम्हें याद करता रहूँगा, और मेरी नेमतों का शुक्रिया अदा करो, ना शुक्री ना करो। ज़मीन पर सबसे बड़ी नेमत जो अल्लाह ने हमारे लिए उतारी, वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बतौर नबी भेजना। और हमारी सबसे बड़ी खुशनसीबी ये है कि हमको उम्मत मुहम्मदिया में पैदा किया, और हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने की सआदत और खुश नसीबी अता फरमाई। और हम कहते हैं, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह, कि हमारे रहबर, हमारे रहनुमा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, और आपने किताब कुरान करीम और उसको समझाने के लिए सुन्नत मुबारक आपके तौर तरीक़े अता किए। अब इससे बड़ी नेमत क्या होगी इस ज़मीन पे दुनिया वालों के लिए? तो कहा, अल्लाह के एहसान को मत भूलो, उसको हमेशा याद करो, उसकी नेमतों की कद्र करो, ना शुक्री ना करो। सूरह अल बकरा की आयत नंबर 151 और 52 से जो चंद फवायद और मसाइल हमारे सामने आते हैं, उनमें पहला मसला, बंदों पर, हम पर और आप पर और सारी इंसानियत पर अल्लाह का सबसे बड़ा एहसान यह है कि अल्लाह ने हमारी हिदायत और रहनुमाई के लिए, हमें सीधे रास्ते पर चलने के लिए
رسول عطا کیا، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں ہمیں پیدا کیا، یہ سب سے بڑا احسان ہے. دوسرا مسئلہ، وہ رسول ہم پر اللہ کی آیتوں کو پڑھتے ہیں، سناتے ہیں. ظاہر سی بات ہے کہ 1400 برس سے زیادہ ہو گیا رسول کو دنیا سے رخصت ہوئے. جو لوگ آپ کے زمانے میں موجود تھے، آپ کے دوست ساتھی صحابہ، ان کو آپ نے پڑھ کر سنایا، انہوں نے اپنے شاگردوں کو پڑھ کر سنایا، تابعین جن کو کہا جاتا ہے، تابعین نے اپنے شاگردوں کو، تبع تابعین کو سنایا، اور یہ علم رسول کے ذریعے آج ہم تک پہنچا کہ آج ہم یہاں بیٹھ کر کے پوری دنیا میں رسول کا کے اوپر جو کلام اترا اللہ کی طرف سے، رسول کی سنت کی روشنی میں آپ تک پیش کر رہے ہیں. یہ صاف ستھرا دین آسمان سے اترا، نبی نے اس کو پڑھ کر امت کو سمجھایا، عمل کیا، اسی کے سانچے میں زندگی ڈھالی، اور یہ قیامت تک یہ سلسلہ چلتا رہے گا. یہ پہلا مسئلہ. اور دوسرا مسئلہ ہوا کہ رسول نے اس کو پڑھ کر سنایا اور اس کے ذریعے ہمیں ہمارا تزکیہ کیا اور علم سکھایا. تیسرا مسئلہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نبی برحق ہیں، آپ کو اللہ نے رسول بنا کر کے بھیجا. اپنی جانب سے بہت سارے لوگ کہیں گے میں رسول ہوں، وہ جو ہے میسنجر ہیں، وہ بھی رسول ہے، وہ نبی ہے، وہ الگ الگ لوگ دعوے کریں گے، لیکن اس کی کمی نہیں ہے دعویٰ کرنے والوں کی. اللہ نے کہا کہ کما ارسلنا فیکم رسولا منکم، تمہارے درمیان ہم نے تم ہی میں سے رسول بنا کر بھیجا. تو یہ تیسرا مسئلہ کہ یہ رسول اللہ کی طرف سے اللہ کی چوائس تھے اور اللہ کے پیغامبر تھے، جسے اللہ نے جنہیں رسول بنا کر کے بھیجا. اور دین اور دنیا کے معاملے میں کوئی بھی میٹر ہوگا، ہم ادھر ادھر جانے کے بجائے اپنے رسول کی تعلیم اور گائیڈ لائن سے رہنمائی حاصل کریں گے، ہمیں کسی اور تعلیم یا مشن کی ضرورت نہیں ہے. کوئی نئی چیز بھی آتی ہے کسی کی طرف سے بھی، تو اس تعلیم کو لینے اور حاصل کرنے سے رسول نے منع نہیں کیا ہے. جو چیز لوگوں کے لیے فائدے مند ہو، مفید ہو، اس سے فائدہ اٹھایا جائے گا. یہ نئی ٹیکنالوجی آپ دیکھ لیجئے، دنیا میں ایک سے ایک ٹیکنالوجیاں ہیں. ظاہر سی بات ہے کہ رسول نے منع نہیں کیا ہے، رسول کی باتوں کو ان کا سہارا لے کے پھیلانا چاہیے. اب ان سے گناہ کو نہیں پھیلانا ہے، اس ٹیکنالوجی سے، اس میڈیا سے شر، فساد، ہنگامہ، برائی نہیں پھیلانا ہے، بلکہ اس کو اچھائی کے لیے استعمال کرنا ہے. دنیا میں کوئی بھی چیز رائج ہو، اس کے صحیح غلط پر فتویٰ دینے کی ضرورت نہیں ہے. آپ دیکھیے کہ اس کو میں بھلائی کے لیے کیسے استعمال کر سکتا ہوں. شہروں میں، بڑے بڑے شہروں میں، ایئرپورٹ پر اب جائیے تو مشین لگی ہوتی ہے نا، جوس ہے، پانی ہے، پیپسی ہے، روپیہ ڈالیے، 10 روپیہ، 50 روپیہ، 100 روپیہ کا نوٹ، اور وہ بٹن دبائیے اور نیچے سے ٹھنڈا پانی، ٹھنڈا جوس، اور ٹھنڈی جو ہے کوئی جو ہے ٹھنڈا جوس نکل آئے گا، لے لیجیے. یہ ایک ٹیکنالوجی ہے کمپنیوں کی، بزنس کو آگے بڑھانے کی. کسی شخص نے اس سے کیا راستہ لیا کہ ہم نمبر 1, 2, 3 مشینوں پہ جو نمبر ہوتے ہیں، ایک میں قرآن ہے، ایک میں سنت ہے، ایک میں جو نماز کا طریقہ ہے، کسی میں عقیدے کا طریقہ، ایک میں دین صحیح اسلام کا تعارف، یہ چیزیں رکھی ہیں. اب آپ بٹن دبائیے اور اس کے بعد کون سی چیز چاہیے، قرآن چاہیے، دبا دیجئے، نیچے سے قرآن آ جائے گا. سنت چاہیے، حدیث کی کوئی کتاب آئے گی. آپ کو نماز کا طریقہ سیکھنا ہے، بٹن دبائیے، نیچے سے آپ کو کتاب نکل کے آ جائے گی. بک لیٹ چاہیے، دبائیے. تو ایک چیز ایک تجارتی کمپنی نے بزنس کے فروغ کے لیے رائج کی، دنیاوی حساب سے ہم فائدہ اٹھاتے ہیں. اب اس کو ہم دین کے لیے کتنا استعمال کر سکتے ہیں، یہ ہماری ذمہ داری. اسی طرح نئی ٹیکنالوجی میں ہے، سوشل میڈیا ہے، پورا شر، فساد، فتنہ، ہنگامہ سب ہے. آپ اس کی شکایت کر کے کچھ کامیاب نہیں ہوں گے، آپ اس کو خیر اور بھلائی کے لیے کتنا استعمال کر سکتے ہیں، یہ آپ کی ذمہ داری ہے. رسول اسی لیے آئے ہی کہ لوگوں کو گناہوں سے پاک کریں، علم سکھائیں، حکمت کی باتیں سکھائیں، گمراہی سے نکال کر ہدایت کی طرف لائیں، اور تمہیں علم سکھائیں.
چوتھا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے اس آیت سے، تزکیہ کرنا. انسان، ہر انسان تزکیے کا محتاج ہے. تزکیہ کیا ہے؟ آدمی کا دل میل کچیل میں ہو جاتا ہے، زبان گندی ہو جاتی ہے، عادتیں گندی ہو جاتی ہیں. تو اب اس کو کیسے آپ درست کریں گے؟ جو اچھے لوگ دنیا میں تھے نا، ان کی سیرت کو، ان کی ہسٹری کو آپ پڑھیے، ان کے سانچے میں اپنے آپ کو ڈھالیے، ان کے راستے پر چلیے، اور برائی سے دور رہیے. قتل ہے، خون ریزی ہے، مار دھاڑ ہے، اغوا ہے، یا اسی طرح سے حسد ہے، جلن ہے، کسی کا حق لوٹ لینا ہے، یہ سب بڑے بڑے گناہ ہیں. تو رسول نے یہ راستہ بتایا کہ دیکھو، اپنی زبان درست رکھو، اپنی نگاہ صحیح رکھو، اپنے پاور کا غلط استعمال مت کرو، اپنی دولت کا غلط استعمال مت کرو، اپنے عہدے اور منصب کا غلط استعمال مت کرو. یہ تزکیہ ہے کہ تم اخلاق، عادات، عقائد کو درست رکھو. یہ پانچواں مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوا. چھٹا مسئلہ، ہمیشہ اور ہر دور میں انسان کو علم کی ضرورت رہے گی. کوئی کتنا بھی پڑھ لے، یہ ڈگریاں علم کی ایک رسید ہیں، ملازمت کے کام آئیں گی. لیکن کسی ڈگری کو لے کر کے آپ انجینئر، ڈاکٹر ہو گئے، پی ایچ ڈی ہو گئے، اسپیشلسٹ ہو گئے، اگر آپ کا دل صحیح نہیں، زبان صحیح نہیں، اخلاق صحیح نہیں، طور طریقے صحیح نہیں، تو وہ آپ کی ڈگری کس کام کی؟ آپ تو زیرو ہیں انسانیت کی نگاہ میں بھی، اللہ کی نگاہ میں بھی. تو اب اللہ نے رسول کو بھیجا اور قرآن اتارا کہ تزکیہ کرے، لوگوں کو گناہوں سے پاک کرے، صحیح راستہ دکھائے. اور اس کے بعد چھٹا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے کہ جو شخص اللہ کی آیتوں کو پڑھتا ہے، قرآن زیادہ سے زیادہ پڑھتا سمجھتا ہے، اتنا ہی زیادہ وہ صحیح راستے پہ رہتا ہے. قرآن پڑھنے والوں کی تین صورتیں ہیں. پہلی صورت، صرف پڑھتے ہیں، تلاوت کرتے ہیں، سمجھتے نہیں، تو ٹھیک ہے، پڑھنے کا انہیں اجر ملے گا. دوسری صورت، جو قرآن کو پڑھتے ہیں اور سمجھتے ہیں، جس کو معنوی تلاوت کہتے ہیں. پہلی لفظی تلاوت، یہ معنوی تلاوت کے معنی مفہوم کو پڑھ کے سمجھتے ہیں، سمجھ کر پڑھتے ہیں، تو ان کی روشنی الگ ہوگی، ان کا دماغ اور روشن ہوگا کہ کیا لکھا ہے، وہ سمجھ جاتے ہیں. لیکن سمجھ گئے، عمل نہیں کیے، تو بھی وہ بہت فائدہ نہیں اٹھا پاتے. اجر سے تو محروم رہیں گے، اجر سے محروم نہیں رہیں گے، نیکی پائیں گے پڑھنے کی. لیکن تیسری صورت کی، پڑھ کر کے اپنا تزکیہ کرنا، اپنے آپ کو گناہ برائی سے دور رکھ کر کے صحیح راستے پر لے کر چلنا، یہ ہے حکمی تلاوت کی، قرآن کے سانچے میں اپنے آپ کو ڈھالنا. دنیا میں جو آج ذلت، رسوائی اور پریشانی ہے نا، اگر پوری دنیا یہ ٹھان لے کہ جو کچھ قرآن میں ہے ہم اس کو پڑھیں گے، سمجھیں گے، اور اسی کی روشنی میں زندگی گزاریں گے، تو یہ دنیا جنت کی ایک جو ہے پہچان اور جنت نظر آئے گی. تو دنیا کی کیا بات کریں گے؟ خود اس امت پر جو قوم، مسلمان قوم ہے، یہ خود اس قرآن سے دور ہو رہی ہے، تو غیر قوم سے آپ کیا شکایت کریں گے؟ اور قرآن کا نزول ہی ہوا ہے تزکیہ کرنے کے لیے. تو چھٹا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے کہ نزول قرآن اور قرات قرآن اور قرآن کو سمجھنا، قرآن کے مطابق اپنے اخلاق کو ڈھالنا، یہ اللہ کے رسولوں کی، صحابہ کی، نبیوں کی، ولیوں کی اور نیک لوگوں کی علامت ہے. ساتواں جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے اس آیت سے، وہ یہ ہے کہ حکمت اور علم، یہ دو چیزیں ہیں. علم ہے اور آپ بغیر حکمت کے اس کو بیان کریں گے، صحیح بات کو غلط انداز میں پیش کرنا یہ بھی غلط ہے، صحیح بات کو غلط موقع پر پیش کرنا یہ بھی درست نہیں ہے. حکمت یہ ہے کہ سچ اور حق بات کو موقع اور محل کی مناسبت سے پیش کیا جائے. ہر گفتگو کو پیش کرنے کا ایک موقع ہوتا ہے، بے موقع کوئی بات اثر انداز نہیں ہوتی ہے. تو علم کے ساتھ حکمت کو جوڑ دیا کہ علم ہے، ڈگریاں ہیں، حکمت نہیں ہے، اس کو پیش کرنے کا طور طریقہ سلیقہ نہیں ہے، تو پھر وہ علم بیکار ہے. تو کہا کہ رسول تمہیں علم اور حکمت سکھاتے ہیں، اور جبکہ تم ان سے پہلے نہیں جانتے تھے، اور یہ حکمت
رسول سے منتقل ہوتے ہوتے امت تک اور قیامت تک پہنچتی رہے گی۔ ساتواں مسئلہ، انسان کو جب اللہ نعمتیں عطا کرے تو ان نعمتوں کی قدر کرے، نعمتوں کو پہچانے اور دوسروں کو پہچنوائے، اور سب سے بڑی نعمت جو اللہ نے ہمیں عطا کی وہ رسول کی رسالت ہے، اس نعمت کی قدر کرنا۔ قدر کیا ہے؟ قدر دانی یہ ہے کہ رسول کی سیرت کو ہم پڑھیں، پوری دنیا میں سیرت طیبہ کو عام کریں، رسول پر ایمان کو مضبوط کریں، رسول پر نازل شدہ قرآن کریم کو کثرت سے پڑھیں، اس کو سمجھیں، اسی کے سانچے میں اپنی زندگی کو ڈھالیں۔ پورے ملک میں جتنے ہمارے دوست ساتھی ہیں، برادران وطن ہیں، ان تمام کو اپنے نبی کی جو لائف ہے اس کے بارے میں بتائیں، یہ ہمارے رسول کی لائف ہے، یہ قرآن ہے، یہ ان کا پیغام ہے، یہ میسنجر ہے، کہ دنیا میں آپ کو بھیجا ہی اسی لیے گیا کہ دنیا سے ہر طرح کے شر، فساد اور ظلم، ناانصافی، ان تمام چیزوں کو ختم کرے۔ اس سے بہتر پیغام دنیا نے کہاں دیکھا ہے اس دور میں؟ تو یہ رسول کی رسالت اور محبت کی واضح علامت اور واضح دلیل ہے۔ یہ سات مسائل آیت نمبر 151 سے ثابت ہوئے۔ ہم نے شروع میں آیت نمبر 152 بھی پڑھی ہے، 152 کی تشریح انشاءاللہ ہم اگلی گفتگو میں کرتے ہیں۔ جب تک کے لیے آپ انتظار کیجیے اور اجازت دیجیے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔